بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. نمبر ایک، گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. نمبر دو، نماز قائم کرنا. نمبر تین، زکوٰۃ ادا کرنا. نمبر چار، حج کرنا. اور نمبر پانچ، رمضان المبارک کے روزے رکھنا. حدیث نمبر دو، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ اسلام کی کون سی خصلت بہتر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم محتاجوں کو کھانا کھلاؤ اور آشنا اور غیر آشنا ہر ایک مسلمان کو سلام کرو.